حسین چراغ جلتا رہا چراغ جلتا رہا, جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں. سفر بن کے سنا سنا کے ساتھ عزاں, بریدہ سر کی صدائیں فضا میں پھیل گئیں. دریچوں آنگن و گلیوں میں تپتے صحرا سے, زمین و عرش خلاؤں سے اور فضاؤں سے, دنوں میں رات میں جنگل میں کوہ ساروں سے صدائیں آنے لگی. اشہد ان لا الہ الا اللہ, سبحان ربی اللہ, پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ. حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے, حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے, حسین رمز خدا بھی خدا صفات بھی ہے, حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے. حسین سے ہے آیا جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, وہ گود فاطمہ زہرا کی ہو کے ریگ تپا, وہ صحن کعبہ ہو پشت رسول یا کے سنا. فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و امان, نہ دیکھے تیر نہ تلوار گر ہو حکم ازاں, حسین کا ہے بیان سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری, حسین والوں کی تو جان ہے عزاداری, حسین والوں کا ایمان ہے عزاداری, حسین والوں کا اعلان ہے عزاداری, حسینیت کی زبان اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, وسیع ہے کرب و بلا تو کوئی جواز بھی ہے, لٹا ہے گلشن زہرا تو کوئی راز بھی ہے, یہ راز وہ ہے کہ خالق کو اس پہ ناز بھی ہے, برائے ناز 72 کی وہ نماز بھی ہے. اسی کا سر نہال, اسی کا سر نہال لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم, نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم, نماز حسن شرافت ہے انبیاء کی قسم, نماز قصہ وحدت ہے کبریاء کی قسم, نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے, نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے, نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے, نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے, یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے, نماز قبر تلک ساتھ ساتھ جاتی ہے. لا الہ
نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی، جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی، گلے لگا کے زہر کو جو مجتبیٰ نے پڑھی، جو چاہتا ہے کہ عظمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدہ آخری دیکھے، پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناقا پر، ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر، بیاں کیا جسے جعفر نے برسرے ممبر، رکوع میں برسوں رہے جس کے کاظم مضطر، رضا نے لب پہ سری رضا سجا کے پڑھی، تقی نے تقوی ابو طالبی بتا کے پڑھی، نقی نے نخوت باطل مٹا مٹا کے پڑھی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑھی، پسے نماز مصلی پہ رو رہا ہے کوئی، امام عصر ہے اور حجت خدا ہے وہی، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، وہ خیمہ گاہ وہ سیدانیاں وہ ذکر خدا، جہاں مصلی پہ زینب رباب اور فضہ، حسن کی بیوہ رقیہ سکینہ کا سجدہ، تمام بیویاں کرتی تھی صرف ایک دعا، میرے خدا ہمیں منظور کہتے آپ رہے، حسین اپنے ارادوں میں کامیاب رہے، صدائے تشنہ لوا سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، مگر نماز سے پوچھو کہ کربلا کیا ہے، حسین اور تیرا رشتہ وفا کیا ہے، کہا نماز نے سن لو میری بقا کیا ہے، بس ایک سجدہ شبیر کے سوا کیا ہے، حسین ہی کا گھرانہ بچا گیا مجھ کو، وہ خود اجڑ گیا لیکن سجا گیا مجھ کو، میاں نے کرب و بلا آہ میں نے کیا دیکھا، گھرا لئی تینوں میں کنبا رسول کا دیکھا، بطول زادوں کو بے آب و بے غذا دیکھا، بہاتا پانی ادھر لشکر جفا دیکھا، نماز پڑھتے رہے دل میں استرام نہ تھا، گزر گئے تھے کئی دن کے گھر میں آب نہ تھا، بتاؤں کیسے کہ دسویں کو میں نے کیا دیکھا، سحر ہوئی تو شہادت کا سلسلہ دیکھا، کسی کا سینہ تو زخم کوئی گلا دیکھا، لبے فرات علم خون میں بھرا دیکھا، حسین لاشوں پہ لاشیں یوں ہی اٹھاتے رہے، اور اپنی راہ شہادت کی سمت جاتے رہے، کمر رکوع کی طرح تھی مگر حسین اٹھے، کہ اہل ظلم پہ لازم تھا اب کے تیغ چلے، غضب کی تیغ چلی کوئی روکتا کیسے، امام وقت تھے اللہ کی رضا پہ رکے، اذان عصر سنی اذان عصر سنی، دیکھا عالم بالا، کہا حسین نے سبحان ربی اللہ، آئی صدائے غیب عبادت کا وقت ہے، اے فاطمہ کے لال تلاوت کا وقت ہے، جنت میں سب بندھی ہے امامت کا وقت ہے، بس بس حسین بس یہ عبادت کا وقت ہے، رکھ لی میان میں شہ والا نے ذوالفقار، وہ غال باندھے آئے کمادار دس ہزار، وہ بے شمار تھے وہ کے پھل اور ایک حسین، وہ سینکڑوں پیام اجل اور ایک حسین، ڈوبے ہوئے تھے خون میں گیسو حسین کے، تیروں نے چھان ڈالے تھے پہلو حسین کے، نیزے کا بنے رحم نے پہلو پہ کیا وار، کاندھے پہ چلی ساز زرارا کی بھی تلوار، ناوک بن کاہل کا کلے دے کے ہوا پار، بازو میں در آیا تباہ
کیوں کر کہوں کہ عرش خدا خاک پر گرا، خیر النساء کا ماہ لتا خاک پر گرا، ریتی پہ مصطفیٰ کے جگر کا لہو گرا، سید گرا، امام گرا، نیخو گرا، وہ ظلم ہو رہا تھا کہ دنیا الٹتی تھی جب زیر تیغ گردن شبیر کٹتی تھی، وہ کند تیغ زینب و زہرا پہ چلتی تھی، ماتم کنا نماز تھی اور خون روتی تھی، جاری تھی یہ صدا کہ نبی کا نواسا ہوں، اماں پلاؤ پانی، میں پیاسا ہوں، میں پیاسا ہوں، عجب ادا سے نمازی نماز پڑھ کے گیا، بہن کے سامنے نوکے سنا پہ چڑھ کے گیا، نظر میں بھائی کے سجدے کی آب و تاب جو تھی، بہن نے سر کھلے مقتل میں مغربین پڑھی، نظر کے سامنے ہر محلقہ کی لاش رہی، مگر جلے ہوئے خیموں کی جانماز بچھی، غم حسین کی برچھی اٹھا گئی زینب، مگر نماز کی دنیا بسا گئی زینب۔